अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद शरफुद्दीन सच न्यूज़ में आपका इस्तकबाल करता हूं। देखते हैं आज की अहम खबर। आज की हमारी ये खबर ख़ुदकुशी को लेकर हमने कई ऐसे ख़बरें आपको दिखाई जो कि मुस्लिम माजरे में ज़्यादातर ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं हमारे मुस्लिम बहनें और हमारे नौजवान मुस्लिम भाई, जो कि इस्लाम में उसको हराम करार दिया। इसी के चलते हमारे एक मौलाना जो जामे निज़ामे के फाजिल हैं, मौलाना जमील अहमद ने एक अपना बयान दिया ताकि मुस्लिम इससे कुछ सीख ले सके। अगर कोई एक मुसलमान भी ख़ुदकुशी करने से बच जाता है इनका ये बयान सुनने के बाद, तो मौलाना जमील अहमद के सदक़े तुफ़िल में हमको भी थोड़ी सी नेकी मिल जाएगी। इसी की वजह से हम आपको ये ख़बर दिखा रहे हैं और मौलाना जमील अहमद का ये बयान दिखा रहे हैं। आपसे अदबन गुजारिश करते हैं कि टाइम निकाल कर खुसूसी ये बयान सुनिए, फिर उसके बाद इस पर अमल करने की कोशिश कीजिए। आइए देखते हैं बयान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहीं है तेरा नशेमन क़स्र सुल्तानी की गुंबद पर, नहीं है तेरा नशेमन क़स्र सुल्तानी की गुंबद पर, तू शाही बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। मेरे भाइयों, अज़ीज़ सामईन इकराम और उम्मत की प्यारी माओ बहनों, बहुत सारे दिनों से जो है व्हाट्सएप के ज़रिए से या फिर जो है न्यूज़ के ज़रिए से ये बात पता चल रही है कि बहुत सारे नौजवान बच्चे, बहुत सारी नौजवान बच्चियाँ ये छोटी छोटी परेशानियों पर अपनी जान निछावर कर देते हैं। समझ में नहीं आ रही बात कि ये ज़िंदगी अल्लाह ताला ने किस लिहाज से दी है और किन कामों में अपनी ज़िंदगी वेस्ट कर रहे हैं। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, याद रखो कि जो है थोड़े दिन पहले तक ये आदतें मुसलमानों में, हम ईमान वालों में, हम अल्लाह का नाम लेने वाले में, हम रसूलुल्लाह को मानने वालों में ये आदतें नहीं थी, बल्कि हम ये समझते थे कि ये छोटी सी ज़िंदगी बस इम्तिहान है और ये कैद खाना है हमारी ज़िंदगी जो है। हाँ, और ये बात सच है, क्योंकि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि एक मोमिन के वास्ते, एक मुसलमान के वास्ते ये ज़िंदगी कैद खाना है और काफिर के वास्ते जन्नत है। लेकिन आज चंद दिनों के बाद ये समझ में आ रहा है कि हमारी बहनें छोटी सी परेशानी को लेकर, मेरा भाई छोटी सी परेशानी को लेकर जो है किस लिहाज से मैं अपनी जान निछावर कर देता हूँ कि वो छोटी सी परेशानी मुझसे बर्दाश्त नहीं होती। मेरी माओ बहनों, गय्यूर मेरी माओ बहनों, जरा समझो तो सही कि ये ज़िंदगी अल्लाह ताला ने किस लिहाज से दी। ये चंद दिन की ज़िंदगी के वास्ते या ये छोटी सी परेशानी के वास्ते अपनी जान निछावर कर देते हो। तो क्या तुम रेडी हो अल्लाह के सामने ठहरने से कि जब क़यामत का रोज़ होगा, जब सामने अल्लाह ठहराएगा और ये फिर जब ये पूछेगा कि बता मैंने तुझे ज़िंदगी दी, इसीलिए से ज़िंदगी दी कि तू फांसी ले ले, कि तू पंखे से अपने आप को लटका ले, कि तू समंदर में छलांग मार ले? क्या तुझे मेरी ज़िंदगी की कदर कीमत नहीं थी? क्या तुझे अंदाज़ा नहीं था कि मेरी ज़िंदगी कितनी कीमती है? क्या जवाब देंगे मेरी बहनों, मेरे भाइयों, क्या जवाब देंगे? तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, समझो कि ये ज़िंदगी अल्लाह ताला ने हमें इस लिहाज से अता की गई कि हम अल्लाह को माने, हम अल्लाह के नबी की सुन्नतों पर अमल करें, हम अपनी ज़िंदगी को जो है मुख्तसर जानते हुए इबादतों में लग जाएं, अल्लाह को मनाते हुए ज़िंदगी से जाएं। हाँ, आज हम मेरे भाई, मेरी माओ बहनों, ये समझते हैं कि ये छोटी सी परेशानी का आना कि भाई ये बहुत सारी परेशानी है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, याद रखो कि हमारे असलाफ ने बहुत बड़ी बड़ी परेशानियों का सामना किया। खुद नबियों के बारे में आता कि बहुत सारी परेशानियों का सामना किया। क्या नहीं किया? क्या मेरे और आपके आका ने इन परेशानियों का सामना नहीं किया? अरे याद रखो ताइफ की वो गलियों को, अरे याद करो तारीख के औराक पलट के तो देखो। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, हमें टाइम ही नहीं है हमारे नबी की सीरत पढ़ने का। तो कहाँ से मालूम हो कि परेशानी किसे कहते हैं? परेशानी इसे नहीं कहते। हमारी परेशानी परेशानी नहीं है, ये तो बस छोटी सी एक परेशानी का टुकड़ा है। लेकिन परेशानी तो वो थी जो मेरे नबी ने बर्दाश्त किया, लेकिन परेशानी तो वही थी, लेकिन परेशानी तो वो थी जिसको मेरे महबूब ने बर्दाश्त किया। जाके पूछो ताइफ की उन गलियों से, वो तारीख के पन्नों से पूछो कि वो तकलीफ क्या थी जब सरकार मदीना दो आलम सल्लल्लाहु जो है इस्लाम की तबलीग करने के वास्ते ताइफ गए और चंद जो है गलीज नौजवानों ने उन पर पत्थरों की बारिशें बर्दाश्त, पत्थर बरसाए और इतने पत्थर बरसाए कि खून मुबारक निकलने लगा और सारा जिस्म छन्नी हो गया। ये है परेशानी। मेरी बहनों, मेरे नबी ने इतनी सारी परेशानी बर्दाश्त की, क्या नहीं की हमारे नबी ने इतनी सारी परेशानी? मेरी बहनों, याद रखो कि हमारे नबी ने इतनी सारी परेशानियां की कि दोस्त आपके दुश्मन हो गए। जो लोग आपको चाहते थे आपके नबी बनने से पहले, जब आपने नबूवत का ऐलान किया तो सारे आपके दुश्मन हो गए। ये थी परेशानी। समाज ने आपका बाइकआउट कर दिया, लेन देन आपका बंद कर दिया गया और सारे मुसलमानों को जो है एक बड़े से हॉल में जो है एक घाटी में बंद कर दिया गया। खाने को खाना नहीं था। बच्चे तड़पते हुए, बिलबिलाते हुए अपनी माओ से कहने लगे कि अम्मी मुझे भूख लगी है, खाना खिला दे। तारीख में ये भी बात लिखी हुई है कि पत्ते खाकर अपनी जिंदगी गुजारे। अरे ये थी असल परेशानी। लेकिन आज उम्मत के बच्चियां ये समझते कि ये छोटी सी परेशानी का आना, मैं अपनी जान दे दूंगी। फला जो है पंखे से लटक कर खुदकशी कर लेता है, फला समंदर से छलांग लगा देता है।
یہ کیا کہنا چاہتے ہو؟ کیا تم ٹھہر جاؤ گے اللہ کے سامنے؟ کیا مقابلہ کر لو گے اللہ کے قیامت کے روز؟ یہاں پر تو چند چھوٹی سی پریشانی ہے، چند لمحوں کی پریشانی ہے، چند سالوں کی پریشانی ہے، لیکن قیامت کے بعد والی زندگی میں پھر کیا ہوگا؟ خودکشی کرنا حرام ہے میری بہنوں، میرے بھائیوں، یاد رکھو۔ اگر ہم نے توبہ نہیں کی، ہم نے خودکشی، میرے بھائیوں، اگر ہم نے خودکشی کی اس دنیا میں اور چلے گئے اس دنیا سے، پھر یاد رکھو اللہ تعالیٰ اسے عذاب میں مبتلا کرے گا کہ جو ہمیشہ کے لیے قائم رہے گا۔ برداشت کر لو کہ اس عذاب کو؟ میری بہنوں، کیا تیار ہو اس عذاب کے واسطے؟ جب تم اتنی چھوٹی سی پریشانی اس دنیا میں برداشت نہیں کر سکتے تو کیا وہاں پر جو ہے قبر میں اور اللہ کے پاس جو ہے اتنی ساری بڑی بڑی پریشانیاں برداشت کر لو گے تم؟ ارے بتاؤ گے برداشت کر لو؟ نہیں۔ میری بہنوں یاد رکھو کہ یہ زندگی جو ہے، یہ زندگی میں خوشیاں کسی کے واسطے نہیں ہے، لیکن خاص طور پر جو ہے مومنین کے واسطے جو ہے میرے بھائیوں، یہ دنیا جو ہے آزمائش کی جگہ ہے، یہ دنیا آزمائش کی جگہ ہے۔ بس پاس ہو کے نکل جاؤ، بس پتلی گلی سے نکل جاؤ، ایمان کے ساتھ میں نکل جاؤ، پھر یاد رکھو حق کی موت مرو۔ ہاں، حق کی موت مرو میرے بھائیوں، ناحق نہ مرو، اپنی زندگیوں پر، اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، یاد رکھو علامہ اقبال نے کہا کہ نہیں ہے تیرا نشیمن قصر سلطانی کی گنبد پر، تو شائیں بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر۔ مسلمانوں کا یہ کام نہیں ہے کہ یہ چھوٹی سی پریشانی پر جو ہے اپنی جانیں نچھاور کر دے، بلکہ مسلمان نام ہے اس شخصیت کا جو کہ بڑے سے بڑے پہاڑ کی چٹانوں پر چڑھ جائے۔ یار یہ ہے مسلمان کو جو چٹانوں پر چڑھ جائے، جو ہے یہ نہ دیکھے کہ سامنے والا راستہ کیسا ہے، بس اللہ کا نام لیوا ہو، بس نکل جائیں۔ یقین مانو جب اللہ کا نام دل میں بٹھاؤ گے، جب اللہ سے محبت دل میں بٹھاؤ گے، یہ پریشانیاں کس کام کی ہے؟ کیا تم نہیں دیکھتے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واسطے اللہ تعالیٰ نے سمندر میں راستے بتلا دیے؟ ہاں، سمندر میں راستے بنا دیے۔ حضرت یونس علیہ السلام کے واسطے اللہ تعالیٰ نے مچھلی کے پیٹ میں ان کو زندہ رکھا۔ اسی طرح سے میرے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی ساری پریشانیاں برداشت کی، حضرت ایوب علیہ السلام نے اتنی بڑی پریشانیاں برداشت کی۔ ارے میرے بھائیوں، پڑھو تو صحیح ذرا ہمارے اسلاف کی تاریخ، پڑھو تو صحیح ہمارے نبیوں کی تاریخ۔ تم نے آج پڑھنا بھول گئے، آج ہم نے پڑھنا بھلا دیا، آج ہم کو سیرت رسول نہیں مانو، لیکن جو ہے سیرت سیریل مانو۔ ہاں، اسی وجہ سے یہ سیریلیں دیکھ کے، اسی وجہ سے یہ گندے چیزیں دیکھ کے آج ہماری امت کی ماں بہنوں میں یہ خیال آ رہا ہے کہ یہ چھوٹی سی پریشانی بڑی ہے، اسی لحاظ سے اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں۔ تو میں نے سوچا کہ آج اس کو بتاؤں کہ جو ہے یہ زندگی کتنی قیمتی ہے، یہ زندگی اتنی قیمتی ہے میرے بہنوں، میرے بھائیوں، یاد رکھو یہ زندگی کو اسلام کے واسطے آگے لگاؤ۔ میرے بچوں، اسلام کے واسطے آگے لگاؤ، اسلام کے واسطے، دین کی تبلیغ کے واسطے اپنی زندگیوں کو لگا دو۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، یاد رکھو یہ زندگی انتہائی قیمتی ہے، وہاں جا کے پچھتاؤ گے۔ کل قیامت کے روز بندہ سوال کرے گا کہ اللہ چند لمحے مجھے عطا کر دیے جائے، چند منٹ مجھے عطا کر دیے جائے کہ قسم تیری کہ میں جا کر دنیا میں عبادتیں کروں گا، تیرا نام لوں گا، لیکن میری بہنوں، میرے بھائیوں، یاد رکھو وہاں جانے کے بعد کوئی زندگی نہیں، پھر وہاں سے آنے کا کوئی چانس نہیں، پھر وہاں کی زندگی شروع ہوگی جو انلیمیٹڈ زندگی ہے، جو کبھی ختم نہ ہوں گی۔ پھر وہاں پریشانی کا کوئی تصور نہیں، پھر وہاں رونے کا کوئی تصور نہیں، پھر وہاں سجدے کا کوئی تصور نہیں۔ تو میری بہنوں، میرے بھائیوں، یاد رکھو یہ زندگیوں کو سجدے میں گزار دو۔ اللہ کی قسم وہاں سجدے نہیں ہیں، وہاں نمازیں نہیں ہیں، وہاں عبادتیں نہیں ہیں۔ بندہ کہے گا کہ اللہ میں سجدہ کرنا چاہ رہا ہوں، اللہ کہے گا کہ نہیں، دنیا میں جتنے سجدے کر لیے ختم، اب یہاں مستی موج کر، یہاں پر آرام کر، یہاں پر سو، یہاں پر جو کرنا ہے وہ کر۔ ہاں، شراب پینا ہے شراب پی، شہد پینا ہے شہد پی، یعنی کہ جو بھی کرنا چاہتا ہے میرے بندے کر لے۔ یہاں پر میں نے تجھے دنیا میں روکا تھا، تو میرے خاطر رکا رہا، تو یہاں پر جو چاہے کر۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، یاد رکھو کہ ہماری جو اصل زندگی ہے وہ مرنے کے بعد کی زندگی ہے۔ تو پھر یہ چند سال کی زندگی، یہ 60-70 سال کی زندگی، بس پریشانی اگر آ بھی گئی تو پریشانی پر صبر کر لو۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، یاد رکھو پریشانی تو ہے ہی نہیں، ہم نے اس کو پریشانی کا نام دے دیا۔ ارے میری بہنوں، یاد رکھو پریشانی تو اس چیز کا نام ہے جو صحابہ کرام کے ساتھ ہوا کرتی تھی۔ پریشانی تو وہ چیز کا نام ہے جو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے برداشت کی۔ پریشانی تو اس کا نام ہے جو حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے برداشت کی۔ کیا پڑھا ہم نے ان کی تعریف؟ ارے لٹا دیا جاتا تھا گرم پتھروں پر، انگاروں جیسے پتھر پر لٹا دیا جاتا تھا، یہ کرتا مبارک اٹھا لیا جاتا تھا، اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے یہ گرم سے انگاروں جیسے پتھروں پر لٹا دیا جاتا تھا۔ اس کا نام تھا پریشانی۔ لیکن یہ چھوٹی سی پریشانی کہ بھائی ستایا، میں برداشت نہیں کروں، ٹیچر نے ستایا، میں نے برداشت نہیں کرنا ہے، ماں باپ نے کچھ برا بھلا کہہ دیا، میں نے برداشت نہیں کرنا ہے، میں نے پنکھے کو اپنی جان کو لٹکا دینا ہے۔ کیا یہ ہے پریشانی؟ ذرا سمجھو تو صحیح، کیوں سو رہے، کیوں اپنی زندگی کو تباہ کرنے میں ڈالے؟
میری بہنوں میرے بھائیوں ادب اندر خاص کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو جو ہیں یہ اس بیان کو جو ہے دوسروں کے ساتھ میں نوجوان بچوں کے ساتھ میں بچیوں کے ساتھ میں شیئر کریں تاکہ پتہ چل سکے کہ یہ دنیا جو ہے کتنی قیمتی ہے اور ہم یہاں پر اس دنیا میں کیوں آئے. آخر میں اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے ہم مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے اور دین پر عمل کرتے ہیں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر نصیب فرمائے. اس ویڈیو کو ضرور اپنے بھائیوں کے ساتھ میں اپنی بہنوں کے ساتھ میں شیئر کیجئے. انشاءاللہ جو ہے دعا کریں کہ اللہ جو ہے میں اسی طرح سے ویڈیوز بناتا رہوں. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اب A1 ٹاؤن شپ شمشاباد اور معین آباد کے بعد ایک اور شاندار پروجیکٹ لائے ہیں نیئر جہانگیر پیر درگاہ کوتور, جو کہ بنگلور ہائی وے سے 6 کلومیٹر, جانسن اینڈ جانسن اور ناٹکو فارما جیسی ملٹی نیشنل کمپنیز کے قریب, جہاں گھر بنا کر رہ سکتے ہیں, جو ہے بالکل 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 آبادی سے لگا ہوا. ڈرینیج, الیکٹریسٹی, فٹ پاتھ, BT روڈ, گورنمنٹ ہاسپٹل اور بس سٹاپ جیسی تمام سہولیت دستیاب. A1 ٹاؤن شپ میں آپ کا یہ چھوٹا سا انویسٹمنٹ آپ کا اور آپ کے بچوں کا مستقبل بدل سکتا ہے. ایڈریس پلر نمبر 235 اپوزٹ فشریز ڈپارٹمنٹ, راجندر نگر, حیدرآباد. 7569992891